اور کہیں ہاں بالکل میں کروں گا، یہ بڑی اہم چیز یاد رکھیں. اسی طرح عام مسلمانوں کے حق، بندوں کے حق کی بات ہو رہی ہے، عام مسلمانوں کے حق، عام مسلمانوں کی کیا حق ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک روایت میں پانچ اور ایک روایت میں چھ کے الفاظ ہیں، مسلم کی روایت میں چھ کے الفاظ ہیں، زیادہ ہے اس لیے وہ رکھ دیتا ہوں. مسلمان کے مسلمان پہ چھ حق ہیں، رائٹ ہے، یہ دینا ہے ہم کو. کیا چھ حق ہیں؟ بہت عام ہیں لیکن سب سے زیادہ مارے جاتے اور توڑے جاتے ہیں. پہلا، سلام کرے تو جواب دے. پہلا حق کیا ہے مسلمان کا مسلمان پر؟ سلام کرے تو جواب دے. ہمارے پاس سلام مخصوص مخصوص انداز میں اور مخصوص لوگوں کو اور مخصوص وقت میں ہوتا ہے، ہمیشہ نہیں ہوتا ہے. مخصوص انداز میں مخصوص لوگوں کو، یہ بڑے ہیں یہ چھوٹے ہیں یہ عام آدمی ادھر، اس کو نہیں کرنا ہے، مخصوص لوگوں کو مخصوص وقت میں مخصوص انداز سے ہوتا ہے یہ سلام. یعنی سلام کرے تو جواب دے. دوسرا، دعوت دے تو قبول کرے. جانا نہیں جانا سیکنڈ کیس، لیکن قبول کرے. کیا میں قبول کرتا ہوں لیکن نہیں آ پاؤں گا، مصروفیات ہو، لیکن آپ کی دعوت میں نے قبول کر لی. دعوت دے تو قبول کرے. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں خیر خواہی طلب کرے تو خیر خواہی کرے. خیر خواہی طلب کرے، وہ بچی کو رشتہ ہے میں دوں کیا وہاں، وہ میں دکان ڈالنا چاہ رہا، اچھا اسپاٹ ہے گا، خیر خواہی طلب کر رہا ہے، دیجیے، بچے کا ایڈمیشن ہے یہ کالج میں ڈالوں کیا، دیجیے اچھا مشورہ، خیر خواہی طلب کر رہا ہے واپس. خیر خواہی طلب کرے تو خیر خواہی کرے. یہاں بھی ہم کیا کرتے ہیں، کوئی خیر خواہی طلب کرنے آتا ہمارے پاس کہ وہ بچے کو کہاں ڈالو، تو کہیں اور پھنساتے اس کو، یہ کالج میں جائیں گا تو میرے بچے سے ٹاپ ہو جائیں گے، ادھر ڈالو، ادھر ہلکا کالج. دکان ڈالنے کا بولا ہاں ڈالو ڈالو بہت اچھا، اور بعد میں ہنس رہے اس کو ایسی جگہ پھنسایا ہے کہ دو پشتے یاد رکھیں گے کہاں پھنسایا لے جا کے. خیر خواہی طلب کر رہا ہے نا، نہیں دیتے ہیں. رشتہ آ گیا کچھ نہیں بولتے، اچھا رشتہ ٹوٹ گیا، پہلے سے معلوم تھا لڑکا خراب ہے، بہت برا ہے، وہ شرابی کباب یہیں پڑے رہتا تھا، تو بولے کیوں نہیں آپ کو؟ ہم کو لگا تمہارا رشتہ ہو رہا تھا، ہم کیوں منہ کھولنا، بعد میں برابر منہ کھولیں گے، پہلے نہیں کھولیں گے جہاں کھولنا ہے، جہاں کھولنا ہے وہاں نہیں کریں گے اور بعد میں منہ کھولتے بیٹھے رہیں گے. سمجھ رہے آپ؟ ایک آدمی آپ جس کو علم نہیں ہے، جس کو علم نہیں ہے، جس کے کپڑوں پہ کوئی تیل لگا ہے اور وہ کاڑی چلا رہا ہے، تو آپ کیا بولیں گے؟ ارے آگ لگ جائیں گی. جب کچھ نہیں بول رہے، لگ گئی آگ تو ہم کو تو معلوم تھا جلنے والے، تم پہلے کیوں نہیں بولے؟ ہم کو لگا تمہارا کاڑی سے اچھا تعلق ہے، عادت ہوں گی، جلنے دو، ہم نے بولے. یہ ایشو ہے ہمارا. یہاں کیا بھائی، خیر خواہی طلب کرے تو خیر خواہی کرے. بچے کا رشتہ آیا، نہیں نہیں وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ غلط بچہ ہے، بہت اچھے لوگ ہیں ماشاءاللہ، ہم جانتے ہیں، لیکن ظاہری جانتے ہیں، باتیں ہم نے بتا، آپ تحقیقت کر لیجیے، لیکن میں یہ بول سکتا ہوں یہ گواہی کی اچھا. چوتھا، چھینک آئے تو جواب دیں. چھینک آئے تو سامنے والا کیا کہے جس کو چھینک آئی؟ الحمدللہ. سامنے والا جواب دے، یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحم کرے، ٹھیک. پھر وہ جواب دے، یہدیکم اللہ ویصلح بالک، اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارے معاملات کی اصلاح کرے. یہ جواب ہے، لیکن ہم نہ چھینکنے والا دیتا ہے نہ اس کے جواب میں کوئی کہتا ہے. اسی طرح فرمایا، بیمار ہو جائے تو عیادت کرے. کوئی بیمار ہو جائے تو کیا کرے؟ عیادت کرے. اور بیمار کی عیادت کا اجر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب کوئی بندہ صبح کے وقت اگر کسی اپنے بھائی کی عیادت کے لیے نکلتا ہے، تو جب نکلتا ہے تو صبح سے لے کر شام تک 70,000 فرشتے اس کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں، اور اگر شام کے کسی وقت میں جاتا ہے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں. عیادت، بیمار ہے تو جا کر بیمار پرسی، اور بیمار پرسی کو پکنک نہیں بنانا ہے، خالی بیمار پرسی کر کے واپس آ جانا ہے، گئے 5 منٹ بیٹھے آ گئے، بیمار پرسی. اور چھٹا